अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एनालिसिस विद एजाज महर में हम बात करेंगे, कराची के अंदर मुलाकात हुई है पाकिस्तान की दो बड़ी अपोजिशन की जमातों के रहनुमाओं की। मियाँ शहबाज शरीफ जो है वो अपने वफद के हमरा गए कराची। बज़ाहिर तो ये बताया कि वो जो बारिशें हुई हैं उनसे मुतासर जो लोग हुए हैं उनसे इजहार हमदर्दी के लिए गए हैं, लेकिन वहाँ पर उन्होंने अपनी एक पार्टी का इफ्तिताह भी किया। उसके बाद फिर बिलावल हाउस में गए और उनसे मुलाकात हुई और जो सियासी उमूर के हवाले से गुफ्तगू हुई। उसके बाद फिर जो है वो वापस लाहौर के लिए रवाना हुए। तो यही मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो है, आपको याद होगा कि चंद साल पहले कहता था कि मैं जरदारी को घसीटूंगा और इनको टांगूंगा इधर लाहौर के चौराहों पर, क्योंकि उन्होंने कौमी दौलत लूटी है। लेकिन अब ये शहबाज शरीफ, मुझे नहीं पता कि किस मुंह से ये वहाँ पर गए और वहाँ पर क्या बातें हुई और उनको ये बात याद भी थी या नहीं। शायद तभी कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता। बहरहाल उनकी जो मुलाकात हुई तो उसके बाद जो ब्रीफिंग दी गई उसमें भी कोई ख़ास बात नहीं बताई गई कि अपोजिशन की फर्दर स्ट्रेटजी क्या होगी। लेकिन ये बताया कि जो रहबर कमेटी बनी हुई थी, पहले मौलाना फजल रहमान ने जब कॉल दी थी उस वक्त जो कमेटी बनी थी रहबर कमेटी, उसमें मामलात जो है वो डिस्कस किए जाएंगे और अपोजिशन जो है मुश्तरका हिकमत अमली तैयार करेगी। तो हम बात इस पे करेंगे कि क्या इन हालात में अपोजिशन वाकई हुकूमत को टफ़ टाइम दे सकती है और इतना जो स्ट्रीट पावर का मुजाहरा करके एक पब्लिक प्रेशर बिल्ड कर सकते हैं। इसके क्या इम्कानात मौजूद हैं, इन के हवाले से हम बात करेंगे। पहली बात तो जिस तरह आपके इल्म में है कि जो जिस तरह निकली हैं मरियम नवाज़ साहिबा, वो आई अदालत में, उन पे जिस तरह काफ़ी दर्जनों कारकुन उनके इस्तकबाल के लिए आए, उन पे फूल की पत्तियां निशावर हुई। और शहबाज शरीफ जब खुद पेश होते रहे लाहौर में तो वहाँ इस तरह का कोई सीन नहीं था। तो जो मरियम नवाज़ की कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी होती है तो उस हवाले से ज़ाहिर है कि उन्होंने शायद प्रेशर फील किया हो, या फिर ये वजह भी हो सकती है कि तहरीक इंसाफ ने जो अदालत का दरवाज़ा खटखटाया कि अदालत ने इजाज़त दी है नवाज़ शरीफ को और वो वहाँ सैर सपाटे कर रहे हैं, तो अब अदालत ही उनको बुलाए। तो अदालत की जानिब से फिर हमने ये देखा कि उनको अल्टीमेटम मिला कि जी वो 9 सितंबर तक जो है वो सरेंडर करें जो है वो गवर्नमेंट को, अथॉरिटीज़ को, और 10 सितंबर को जो है अदालत के सामने पेश हों, क्योंकि अगर वो अपनी अपील की समाअत चाहते हैं तो बहरहाल नवाज शरीफ के पास क्या पॉलिटिकल और लीगल ऑप्शंस हैं, इस पे भी थोड़ी सी बात करेंगे हम। और अपोजिशन का जो ओवरऑल ये सारा मामला है, इस पे भी थोड़ी सी बात करेंगे। तो नवाज शरीफ तो ज़ाहिर है कि इस वक्त इस नहेज पे हैं कि जिस तरीके से वो पहले बताया गया था कि उनकी सेहत इंतहाई ख़तरनाक है, लेकिन अब जो वहाँ उनकी चहलकदमियों की तस्वीरें आती हैं तो उससे लगता है कि वो ख़तरे की हालत नहीं है, जो है वो आ सकते हैं। अगर ऐसे मौके पे मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान नहीं आते तो ये उनकी सियासत और उनके जो बयानिया है कि वोट को इज़्ज़त दो और जो उनकी पॉलिसी है उनको बड़ा धचका पहुँचेगा। और अगर नवाज शरीफ आते हैं पाकिस्तान में तो फिर तो ऐसा दिखाई देता है कि अपोजिशन की जो ये मोमेंटम है, जो तहरीक है, उसमें जान पड़ सकती है। लेकिन बसूरत दीगर अगर नवाज शरीफ स्टे अवे करते हैं तो मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी हो, मौलाना फजल रहमान को बनाकर भी अगर वो साथ लेकर भी चलें तो इन दोनों जमातों के पास इतना मज़ाहमती जो पॉलिटिकल पावर है, स्ट्रीट पावर है, वो इतना नहीं है। हाँ, अलबत्ता मौलाना फजल रहमान के पास जो है अपना ठीक ठाक पावर है, उसका पावर शो का मुजाहरा भी कर चुके हैं। लेकिन चूँकि उनके साथ जो है उस वक्त दोनों बड़ी जमातों ने वो साथ नहीं दिया था और एक लिहाज से जो है वो उनकी एक सुपरमेसी नहीं मानी थी,
تو اب یہ دونوں مل کے مولانا فضل الرحمان کے کندھے پہ بندوق چلا پائیں گے. ظاہر ہے مولانا بھی بڑے سینئر اور بڑے زیرک قسم کے سیاستدان ہیں اور وہ ان کو دیکھ بھی چکے ہیں. تو اب مولانا بھی سوچ سمجھ کے جو ہے وہ اس معاملے میں انوالو ہوں گے. تو یہ ساری چیزیں ہیں اپنی جگہ پہ کہ بظاہر تو نہیں لگتا کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی مل کے کوئی اپنا ایسا پولیٹیکل مومنٹم بنا سکیں, لوگوں کو باہر لائیں. لوگوں میں البتہ یہ ضرور ہے کہ وہ تاؤ میں ہیں, کیونکہ جب سے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ آئی تو اس میں 2-3 چیزیں جو انہوں نے کہیں کہ ایک تو وہ مہنگائی پہ قابو نہیں کر پائے, دوسرا کرپشن پہ بھی قابو نہیں کر پائے. احتساب کا انہوں نے نعرہ مارا تھا. احتساب کی حالت وہ بھی سب کے سامنے ہے کہ ما سوائے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. جنرل عاصم سلیم باجوہ جو مشیر وزیر اعظم کے مشیر بھی ہیں, ان کے حوالے سے اتنی بڑی سٹوری آئی, اس پہ گورنمنٹ جو ہے وہ خاموش ہے, منہ چھپاتی پھر رہی ہے. تو اس پہ جنرل صاحب سنا ہے کہ وہ خود اس کی تیاری کر رہے ہیں کہ وہ اپنا جواب تیار کر رہے ہیں, بھرپور طریقے سے وہ اس کا جواب جو ہے وہ دیں گے اور اس کا سب کو اطمینان بھی ہوگا. جیسا کہ کراچی میں آج جو بریفنگ ہوئی تھی زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کی ملاقات کے بعد, اس میں فرحت اللہ بابر نے بھی یہ بات اٹھائی تھی کہ جو اس کا گورنمنٹ کو جواب دینا چاہیے, جنرل صاحب کو جواب دینا چاہیے جو کہ اطمینان بخش جواب ہو کہ یہ کہاں سے آیا اور اس کا منی ٹریل وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں. تو خیر وہ تو اپنی جگہ پہ جنرل صاحب کیا کرتے ہیں یہ ان کے اوپر ہے. جہاں تک اپوزیشن کا معاملہ ہے تو اس میں بظاہر ایسا دکھائی دیتا ہے کہ جب تک نواز شریف اگر نہیں آتے اس موقع پہ تو پھر شاید اپوزیشن جو ہے وہ اپنا مومنٹم وہ والا برقرار نہ رکھ سکے انٹل اور انلیس کہ وہ فری ہینڈ دے کے مولانا فضل الرحمان کی جو چھتری تلے بیٹھیں اور مولانا کو یہ یقین دہانی کرائیں کہ اب ان کے ساتھ کچھ نہیں جو کوئی ہاتھ نہیں ہوگا. تو شہباز شریف جو ایکٹیو ہوئے ہیں اس میں جو میاں نواز شریف صاحب کے خلاف سختی سامنے نظر آ رہی ہے اور مریم نواز کی ایکٹیویٹیز بڑھ رہی ہیں. تو ایک تو ان کی یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کیونکہ نارملی میاں شہباز شریف جو ہے وہ ان پہ زیادہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا اور شیخ رشید بھی ان کے بارے میں وقت بوقت جو ہے وہ بہت ساری باتیں کرتے رہتے ہیں. تو زرداری صاحب تو وہ تو بڑے ہی سب جو ہے ماشاءاللہ وہ ان سے بھی 2 ہاتھ آگے ہیں. تو ان میں ایک تو ٹرسٹ کا فقدان ہے. تو نواز شریف پہ زرداری صاحب ٹرسٹ کر سکتے ہیں, شہباز شریف جو ہے وہ شاید وہ والی چیز جو ہے وہ رول پلے نہ کر پائیں. تو بہرحال ایسی صورتحال میں گورنمنٹ بھی آل آؤٹ جو ہے وہ اپنی ایفرٹس کر رہی ہے اور ابھی بلا رہی ہے اجلاس بھی, دونوں پارلیمان کے سیشن بلا کے وہ FATF کے نام پہ جو قانون سازی کرنا چاہتی ہے اس کی آڑ میں کہ کسی بھی فرد کو 6 مہینے کے لیے اٹھایا جا سکے اور کسی عدالت کو جواب دہ نہ ہوں. تو یہ بہت بڑا آئین کی انسانی بنیادی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہوگی اور FATF کے آڑ میں اس طرح کی قانون سازی جس کی اپوزیشن مزاحمت کرنے کا اعلان کر چکی ہے. اور آج جب بریفنگ ہوئی تو اس میں فرحت اللہ بابر صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ جو قانون حکومت لانا چاہتی ہے یہ جو مسنگ پرسنس والا معاملہ ہے, لاپتہ لوگ ہیں اٹھائے جاتے ہیں, یہ اس کو جو ہے وہ تقویت پہنچائے گا. اور آئندہ آپ فریکوینٹلی دیکھیں گے کہ پاکستان میں چلو ٹھیک ہے مسنگ پیپل ان پہ جو بھی الزام لگا کے آپ اٹھا لیتے ہیں, لیکن جو اپوزیشن ہے جو مخالفین ہیں اس کے خلاف بھی اس قانون کا جو ہے وہ غلط استعمال ہو سکتا ہے. تو بہرحال یہ حکومت کے لیے بھی اپنا ایک بہت بڑا ٹاسک ہے کہ وہ اپوزیشن کی مزاحمت کتنی ہوتی ہے, کس لیول پہ ہوتی ہے. تو یہ آئندہ چند روز میں اس سارے صورتحال کلیئر ہوگی. لیکن فی الحال ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اپوزیشن کی 2 بڑی جماعتوں کے رہنماؤں کی ملاقات کے حوالے سے کوئی گورنمنٹ کو ایسی خاص پریشانی فی الحال نظر نہیں آتی. دوستو یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.